मालेगांव टैक्सी यूनियन की तरफ से आज एडिशनल एसपी भारती साहब से मिलने के लिए आए। पिछले कुछ दिनों से जो मालेगांव से मनमाड़ और मनमाड़ से मालेगांव की टैक्सी चलती है, तो मालेगांव के लोग जब यहाँ से पैसेंजर मनमाड़ लेकर जाते हैं तो मनमाड़ में जो टैक्सी वाले हैं वो मालेगांव के टैक्सी वालों को पैसेंजर भरने नहीं देते, और अगर कोई फ़ोन करके भी बुलाता है तो चलती टैक्सी रोक कर उसमें से पैसेंजर को निकाल देते हैं। इसी तरह कल कुछ पैसेंजर लोग ऑफिस पर आए थे, उन्होंने ये कंप्लेन दी कि मालेगांव में हम लोगों को रोड पर उतार देते, उसमें बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं। कल एक बुज़ुर्ग आदमी और बुज़ुर्ग खातून, इनको रोड पर उतार दिया गया सामान के साथ। उसके बाद उनके पास कोई साधन नहीं मालेगांव आने का। तो इस तरह की मुसलसल शिकायत आ रही है, जबकि मनमाड़ के जो लोग मालेगांव आते हैं तो वो भी यहाँ से पैसेंजर लेके जाते पुल पे से, चौपुल्ली पे से। अगर मनमाड़ के टैक्सी वाले इस तरह की हरकत करेंगे तो अगर हम भी मालेगांव में यही हरकत करें तो दुश्वारी उनको भी हो सकती, मगर किसी की रोजी रोटी के सवाल पे चाहते हैं कि कोई ऑब्जेक्शन ना आए, किसी की रोजी रोटी पर कोई मसला ना आए। इसलिए हम एडिशनल साहब से मिले, उन्होंने हमारी बातों को सुना और मनमाड़ डीवाईएसपी से बातचीत की और कल मीटिंग वहाँ पर लगाई। हिंदुस्तान की आज़ादी के वक्त मुख्तलिफ़ मज़ाहिब का गुलदस्ता हिंदुस्तान रहा। उस वक्त अलग अलग मज़ाहिब के लोग यहाँ रहे। दस्तूर जब बनाया गया उस वक्त डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर की तरफ से इतना खूबसूरत दस्तूर बनाया गया कि हर मज़हब को, हर कबीले को अपनी मज़हबी रसूमात और अपने इंडिविजुअल मामलात की पूरी मज़हबी आज़ादी थी, उनके मज़हबी कवानीन के मुताबिक। उसी पर भरोसा करके जो लोग हिंदुस्तान में अक़लियत में थे, उन्होंने भी हिंदुस्तान को पसंद किया और अपने मज़ाहिब के हिसाब से आज तक वो अपनी चाहे शादी का मामला हो या अपने जितने भी ज़ाती मामलात थे वो अपने मज़ाहिब के कवानीन के हिसाब से अदा किया करते थे। लेकिन कुछ दिनों से एक प्रोपेगेंडा हो रहा है, और जो पहले प्रोपेगेंडा होता था अब ये बात समझ में आने लगी है कि हिंदुस्तान में कॉमन लॉ लाने की बात हो रही है, यूसीसी, यूनिफॉर्म सिविल कोड, जिसके तहत तमाम मज़ाहिब के फ़ैसले जो है वो एक कानून के हिसाब से होंगे, जिसमें हमने ये महसूस किया कि अक़लियत को दबाने के लिए ये काम किया जा रहा है, जिसकी मुखालफत करना बहुत ज़रूरी है। और ये मुखालफत करने का जो तरीका है वो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के बताए हुए तरीके पर कर रहे हैं। एक हिंदुस्तान में ऐसा भी हवा घुमाई जाती है कि अगर मुसलमानों के कवानीन को तब्दील गवर्नमेंट कर रही है फ़िरका परस्ती के नाम से, तो उस पर मुसलमान ख़वातीन खुश हैं, जो कि हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। इससे पहले भी तलाक़ सलासा के वक्त में ऐसा बोला गया हुकूमत की तरफ से कि मुस्लिम ख़वातीन बहुत खुश है कि 3 तलाक़ को कानूनी तलाक़ की हैसियत ख़त्म कर दी गई। उस वक्त भी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से, ख़ास तौर पे मालेगांव से भी ख़वातीन ने रैली निकाल के अपना एहतजाज दर्ज किया कि जो हमारा शरई कानून है, असल में जो मुसलमानों का शरई कानून है वो कोई मैन मेड कानून नहीं है, ये एक रब्बानी कायदा है जो अल्लाह ताला की तरफ से बनाया गया और नाफिज हुआ। उस कानून की खूबसूरती ये है कि क़यामत तक इतना मुकम्मल और जामे कानून है जो क़यामत तक परफेक्ट रहने वाला है। उसमें किसी भी मुसलमान को किसी तरह की तरमीम की ज़रूरत कभी महसूस नहीं हुई, और यही ईमान है कि क़यामत तक कोई तरमीम की ज़रूरत महसूस नहीं हो। ऐसा परफेक्ट कानून उस जो खुशी से कबूल किया जाता है, जहाँ प्रोपेगेंडा होता था कि 3 तलाक़ देने से तलाक़ हो जाता है और मुसलमानों औरतों पर जुल्म होता है, वहीं ये भी औरतों को हक़ था कि अगर वो नहीं चाहती है शौहर के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना तो उसको खुला का भी हक़ था, जिसको दूसरी समाज के लोग छुपाते हैं ये बताने के लिए कि मुसलमान औरतों पे बहुत जुल्म करता है। बल्कि जितना खूबसूरत कानून इस्लाम का है, जिन्होंने बराबरी का हक़ दोनों को दिया है। आप देख रहे हैं न सिर्फ मुसलमान बल्कि सिखों की तरफ से भी एहतजाज की बात आ रही है। आज हम लोग न्यूज़ में देख रहे थे कि कबायली समाज के लोगों ने भी एहतजाज किया है कि जो हमारा कानून है वो हम हमारे जो पूर्वजों से चला हुआ कानून है हम उसकी पाबंदी करेंगे। और जो हिंदुस्तान में प्रोपेगेंडा होता है कि औरतें जो है वो शरई कानून के तब्दीली पर बहुत खुश हो रही हैं, उसको ख़त्म करने के लिए ये प्रोपेगेंडा को जो गलत मैसेज जा रहा है
مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے ایک ہدایت ایسی ہے کہ خاص طور پہ خواتین، مسلم خواتین اپنا احتجاج درج کروائیں۔ ایسا ہو رہا ہے کہ لوگ احتجاج درج کر رہے ہیں، ہماری آفس سے بھی احتجاج درج ہو رہے ہیں، لیکن وہ ای میل آئی ڈی میں یہ صاف واضح نہیں ہوتا کہ یہ خاتون کا ہے یا مرد کا ہے۔ اس کے لیے ہم لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ مالیگاؤں شہر سے جو خواتین ہیں جو ایک تنظیم چلاتی ہے یا بچت گھر چلاتی ہیں، تو ان کے طرف سے ای میل آئی ڈی میں ایسا مینشن رہے جس سے یہ ظاہر ہو جائے کہ یہ عورت ہے، تو جو ہوا اڑائی جا رہی ہے اس پہ کہیں نہ کہیں ضرب آئے گا۔ دوسرا یہ کہ جو مہیلا بچت گھر ہے یا تنظیمیں ہیں خواتین کی، اس کی اور وہ ایک این جی او کی حیثیت رکھتی ہے وہ آرگنائزیشن، تو ان کی طرف سے دیا گیا ای میل ایک انڈیویجول عورت کا نہیں، اجتماعی طور پہ عورت کے ایک گروہ کا ہوگا، اس کو بتانے کے لیے ہم لوگ یہ کوشش کریں گے۔ ہماری رابطہ آفس سے کل کے دن سے، کل کتنی تاریخ ہے، 20 تاریخ سے رابطہ آفس پر خواتین کا جن کے ای میل آئی ڈی نہیں ہیں وہ یا جن کے ہے وہ یہاں آ کر، اور ہم لوگ ان کو رہنمائی کریں گے کہ اپنے ای میل آئی ڈی بنائیں، اور جا کر شہر میں بھی جو خواتین شاید اس چیز سے واقف نہیں ہیں ان کو جاگرکتا پیدا کرنے کے لیے ہم لوگ دستور بچاؤ کمیٹی کی طرف سے یہاں مختلف شعبے سے سماجی کام کرنے والی عورتوں کو ہم نے علامتی طور پہ بلایا ہے، جہاں اسکولوں سے بھی ہیں، آنگن واڑی سے بھی ہیں۔ آج بہت شارٹ نوٹس پہ ہم لوگوں نے بلایا۔ دوسرا یہ ہے کہ لوگوں میں غلط فہمیاں پیدا ہے کہ ایک ہوا اڑائی جا رہی ہے کہ مسلم خواتین جو ہے وہ حکومت کے قانون کو مان رہی ہے۔ اس پروپیگنڈا کو توڑنے کے لیے خواتین کا بڑا احتجاج ابھی جو ہے وہ ای میل کے ذریعے اپنے اعتراضات اور خطوط کے ذریعے جو اعتراض درج ہوں گے اس میں حصہ لیا جا رہا ہے دستور بچاؤ کمیٹی کی طرف سے، اور ہم لوگ کوشش کریں گے کہ لوگوں کے گھروں تک جا کے خواتین کو اس بات کے لیے بیدار کیا جائے۔ مردوں کے لیے جو اعتراضات کا کام ہے وہ تو چل ہی رہا ہے۔ دوسرا یہ کہ اس کے بعد اگر کوئی دوسرا فیصلہ مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے ہوگا کہ اس معاملے میں آپ اس کو اور آگے بڑھانے کی کوشش کرو، اگلا قدم جو بھی ہوگا ہم لوگ مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے ان کے احکام پہ ہم لوگ آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ اس لیے میری مالیگاؤں شہر کی خواتین سے بالخصوص، مرد تو کر ہی رہے ہیں، مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین سے بالخصوص گزارش ہے کہ وہ اپنا احتجاج یو سی سی کے خلاف درج کروائیں۔ اس یو سی سی کو آپ معمولی چیز مت سمجھیے، یہ ہمارے شرعی قانون کو ختم کرنے کے لیے ایک بڑا سازش ہو رہی ہے۔ اگر آج ہم اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائے تو ہماری شادی، ہمارے طلاق کے معاملات، ہمارے حصے بانٹے کے معاملات آگے جا کر ایسا نہ ہو کہ ہمارے مرنے کے بعد جو ہمارے دفنانے کی رسم ہے اس کو بھی تبدیل کرنے کی کوشش کی جائے۔ یہ ہو سکتا ہے آگے جا کے بولا جائے کہ بھائی مسلمان دفن کرتا ہے تو اس میں بہت زیادہ جگہ استعمال ہوتی ہے، تو یہ چیز بھی ختم کر دی جائے۔ تو یہ ہمارے وقار کا معاملہ ہے، اور اگر یہ میسج جاتا ہے کہ مسلمان خواتین جو حکومت کے قانون کو مان رہی ہے تو اس کی مخالفت کرنا ہمارا مذہبی فریضہ بھی ہے کہ ہم شرعی قانون کو مانتے ہیں اور مانتے رہیں گے۔ اس کے لیے ہم کو اس کے خلاف احتجاج درج کروانا چاہیے۔ ہماری رابطہ آفس آگرہ روڈ پر، شان ہند رابطہ آفس آگرہ روڈ پر آپ لوگوں کو ہر طرح کی مدد کی جائے گی گائیڈنس کرنے کے لیے، اور ہماری ٹیم بنا کر ہم خواتین سے جا کے رابطہ قائم کریں گے، بچت گھر والی خواتین سے رابطہ قائم کریں گے، جو لوگ آرگنائزیشن چلاتی ہیں، تنظیمیں خواتین کی چلاتی ہیں، ان سے بھی رابطہ کریں گے۔ اصل میں بیداری کی کمی، مالیگاؤں شہر اتنا پڑھا لکھا ہونے کے باوجود بھی بیداری کی کمی ہے، اس کی نوعیت کو سمجھ نہیں رہے ہیں لوگ، ان میں بیداری پیدا کرنے کی ہم لوگ دستور بچاؤ کمیٹی کی طرف سے کوشش کریں گے۔ وقت کیا ہے؟ وقت صبح 11 بجے سے لے کر رات میں 9 بجے تک یہاں پر ہماری ٹیم رہتی ہے جو بالکل ان کو گائیڈنس کریں گے۔ اس کے بعد 7 بجے سے میں بھی رہتی ہوں، اگر کوئی بھی مشکل آئے تو وہ ہم سے رابطہ قائم کرے، اور آگے جا کے ہم لوگ اس کے آگے بھی بڑھانے کی کوشش کریں گے، کہاں جگہ جگہ ہم ایسے کیمپ لگا سکتے ہیں جہاں اعتراض آسانی سے درج ہو جائے۔ جو خواتین کی بیداری اور خواتین کے اعتراضات داخل کرنے کی جو مہم کی شروعات کی ہے، اس میں ہم کو مولانا عمرین رحمانی صاحب کی سرپرستی، جو مسلم پرسنل لا بورڈ کے سیکریٹری ہیں، ان کی سرپرستی، اور ہماری قانونی معاملات میں ہم کو رہنمائی کرنے کے لیے ایڈوکیٹ مجیب مومن صاحب ہماری مدد کر رہے ہیں، اور آگے ان لوگوں کے احکامات کو اگر یہ
خطوط کے ذریعے اور ای میل کے ذریعے جو ہم لوگ اعتراض داخل کریں گے، اس کے بعد اگلی اسٹیپ کیا رہے گی، ان دونوں کے مشورے سے ہم لوگ آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے۔